वजीर आजम इमरान खान ने अलकादर यूनिवर्सिटी का दौरा किया और नए एकेडमिक ब्लॉक का इफ्तिताह किया। कश्मीर से यूनाइटेड नेशंस तक, जुल्म से इंसाफ तक, इमिग्रेंट्स से दी साबिक वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने मुस्ताफी होने की वजह बता दी। मुत्तहिदा अरब अमारात से वाबस्ता एयरलाइंस ने कौमी दिन के मौके पर 50 घंटे के लिए टिकट्स पर 50% रियायत का ऐलान कर दिया। फ्रांस में कोरोना की नई लहर जोर पकड़ने लगी। 24 घंटों के दौरान 47,000 नए केसेस रिपोर्ट हुए। बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में शानदार कामयाबी के बाद आईसीसी की नई फहरिस्त में पाकिस्तानी बॉलर्स और बैट्समैन की रैंकिंग बेहतर हो गई। हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर ठन गई। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा, महंगाई का मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंचना मईशत की तबाही है। अस्सलामुअलैकुम, पीएनपी न्यूज के साथ मैं हूं फलक नाज। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं वजीर आजम इमरान खान ने अलकादिर यूनिवर्सिटी का दौरा किया और नए एकेडमिक ब्लॉक का इफ्तिताह किया। एकेडमिक ब्लॉक की मौजूदा इस्तेदाद 500 तुलबा और तालिबात है, जिसे मरहला वार वसात दी जाएगी। वजीर आजम ने इस मौके पर असातिजा और तुलबा से मुलाकात की और पौधा भी लगाया। नाजरीन, सिंध हुकूमत ने कोरोना वायरस की नए केस ओमिक्रॉन के पेश नजर सूबे भर में नई पाबंदियां आयद कर दी और कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम की सुस्त रवि पर सी कैटेगरी में शामिल अजला में पाबंदियां बढ़ा दी हैं। महकमा दाखिला सिंध की जारी करदा हुक्मनामे के तहत सी कैटेगरी में शामिल अजला के होटल्स में 50% नशिस्तें खाली रखना लाजमी करार दिया गया है। इस तरह कराची में इंडोर डाइनिंग के लिए 30% नशिस्तें खाली रखने की पाबंदी आयद की गई है। अब कराची में होटल 70% से ज्यादा नशिस्तों पर ग्राहकों को नहीं बिठा सकेंगे। कोरोना एसओपी से मुतल्लिक नए हुक्मनामे के तहत लाड़काना, मीरपुर खास, हैदराबाद डिवीजन, खैरपुर और गोटकी में 300 अफराद से ज्यादा शादी ब्याह के इज्तिमात पर पाबंदी आयद कर दी गई है। सांगड़ और सखर के अजला और कराची डिवीजन में 500 अफराद के इंडोर इज्तिमा की इजाजत दी गई है। सियाहत, तफरीह, पार्क, स्विमिंग पूल्स और फ्लाइट में सफर कोरोना वैक्सीनेशन से मशरूत होगा। महकमा दाखिला सिंध ने कहा है कि सूबे भर में सिनेमा हॉल्स में वैक्सीनेटेड अफराद के दाखिले की इजाजत है। कारोबारी मराकज रात 10 बजे तक खुले रखे जा सकते हैं, जबकि तमाम तालीमी इदारे बादस्तूर खुले रहेंगे। सिंध में वबाई अमराज एक्ट के तहत नई पाबंदियां 15 दिसंबर तक नाफिजुल अमल होंगी। लाहौर में साउथ एशिया पार्टनरशिप पाकिस्तान के प्रोग्राम में जज्बा का इनेकाद किया गया। इसी पर देखिए एमएच व्यास की ये रिपोर्ट। साउथ एशिया पार्टनरशिप पाकिस्तान के प्रोग्राम जज्बा के तहत पाकिस्तान की सियासत में खवातीन की शमूलियत, जमहूरियत और बाइख्तियार औरत के उन्वान से लाहौर के मकामी होटल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसका मकसद सियासी अमल में खवातीन को आगे लाना और लोकल गवर्नमेंट में 33% नुमाइंदगी के लिए चार्टर ऑफ डिमांड पेश करना था। तकरीब के मेहमान खसूसी डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर लाहौर मोहम्मद शाहिद इस्लाम ने प्रोग्राम में इजहार ख्याल करते हुए कहा, माजी में ऐसा हो चुका है जहां खवातीन 10% से कम वोट कास्ट करती हैं, वहां दोबारा पोलिंग कराई गई। इलेक्शन कमीशन इंतखाबी इस्लाहात के लिए काम कर रहा है। कोई भी इंतखाबी अमल फहरिस्तों के बगैर नहीं होता। इलेक्शन कमीशन ने 7 नवंबर से 6 दिसंबर तक वोटर लिस्टों की इस्लाहात के लिए काम करना शुरू किया हुआ है। पार्लिमानी सेक्रेटरी बाय खवातीन सानिया कामरान ने कहा, खवातीन के सियासी किरदार के बगैर कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। तकरीब के हवाले से उन्होंने एमएच व्यास से क्या तफसीलन गुफ्तगू की, आप भी सुनिए। उसके अंदर अवेयरनेस देना चाह रहे हैं और तालीम को नंबर 1 प्रायोरिटी बनाना चाह रहे हैं, ताकि एक बाशऊर, एक एजुकेटेड बाइख्तियार औरत जो है ना, वो एक बेहतरीन माशरे को जो है ना बनाती है। तो एक खातून को एजुकेट करने का मतलब है कि पूरी फैमिली को एजुकेट आपने कर दिया। सबसे पहले एजुकेशन पे हमारा फोकस है और एजुकेशन के बाद जो खवातीन पॉलिटिक्स को अपना करियर बनाना चाहती हैं, वो एक बात समझ लें
کہ ان کے لیے بہت کمپٹیشن ہے. انہوں نے مردوں کے ساتھ جب مقابلہ کرنا ہے تو انہوں نے صرف آ کر کھڑے نہیں ہونا, انہوں نے آ کر کھڑے ہو کے چھلانگ مارنی ہے تاکہ ان کے قد کے برابر ان کے جو ہے وہ ڈیل کر سکیں. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. آپ یقین مانیں, ہم تو اگر تقریر کرنے کے لیے ڈائس پہ بھی جاتے ہیں تو ہمیں ایک سٹول چاہیے ہوتا ہے نیچے, اس پہ کھڑے ہو کے ہم تقریر کریں. تو سم ٹائمز ایکوالٹی کے ساتھ ساتھ عورتوں کو ایکوٹی دینے کی ضرورت ہے تاکہ وہ ایک معیار پہ آ کر ریپرزنٹیشن جو ہے نا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے مستعفی ہونے کی وجوہات سے عوام کو آگاہ کر دیا ہے. بی جی ٹی وی کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے جام کمال نے کہا, میں مستعفی ہونے کے بعد صرف 10 روز کے لیے بیرون ملک گیا تھا. میں رکن اسمبلی ہوں اور اپنے حلقے کی خدمت اور سیاست جاری رکھوں گا. ان کا مزید کہنا تھا, عبدالقدوس وزنجو آج کل جن منصوبوں کا افتتاح کر رہے ہیں وہ میرے دور حکومت کے ہیں. انہوں نے مزید کہا, جو ہماری 3 سالہ محنت کا نتیجہ ہے. مجھے کسی نے نہیں نکالا بلکہ میں نے خود استعفیٰ دیا ہے تاکہ پارٹی ٹوٹنے سے بچ جائے اور پی ڈی ایم کے لوگ حکومت کا حصہ نہ بن سکیں. اور ناظرین, اب خبر شامل کرتے ہیں متحدہ عرب امارات سے, جہاں اتحاد ایئر ویز یو اے ای کے 50ویں قومی دن کی یاد میں 50% تک رعایت پر ٹکٹس بک کرنے کی پیشکش کی جا رہی ہے. تاہم اتحاد کی ٹکٹس پر 50% تک کی یہ رعایت صرف 50 گھنٹوں تک محدود ہے. اس دوران بک کیے گئے ٹکٹ 14 جون 2022 تک سفر کے لیے موزوں ہوں گے. یہاں تک کہ اب بھی بک کی جانے والی ٹکٹس پر آپ کو اضافی اخراجات کے بغیر اپنی پروازیں بعد میں تبدیل کرانے کی سہولت بھی دی جا رہی ہے. اب بات کرتے ہیں موذی وائرس اومیکرون کی. فرانس میں کرونا وائرس کی 5ویں لہر تیزی سے پھیل رہی ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 47,000 نئے کیس سامنے آ گئے ہیں, جبکہ فرانس کے وزیر صحت کا کہنا ہے کرونا وائرس کی نئی بگڑتی صورتحال میں ویکسین کی وجہ سے ہسپتالوں میں صورتحال کنٹرول میں ہے. اگر ویکسین نہ لگائی ہوتی تو ہسپتال بھر گئے ہوتے. انہوں نے مزید کہا, کورونا سے بچنے کے لیے ویکسین اور ماسک لازم و ملزوم ہے. ہر حال میں احتیاط سے کام لینا ہوگا. ویکسین لگانے کی رفتار کو تیز کرنا ہوگا. کھیلوں کی دنیا سے خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں, بنگلہ دیش کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ میں شاندار کامیابی پر پاکستانی ٹیم کو خوشخبریاں ملنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. آئی سی سی کی جاری کردہ نئی رینکنگ میں پاکستانی بالرز اور بیٹسمینوں کی رینکنگ بہتر ہونے لگی. تفصیلات کے مطابق قومی ٹیم کی فاسٹ بالر شاہین شاہ افریدی نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا, جس کے بعد وہ بہترین بالرز کی فہرست میں 3 درجے ترقی کے بعد 5ویں پوزیشن پر آ گئے ہیں. بالرز کی فہرست میں پہلی پوزیشن آسٹریلیا کے پیٹ فارمز کے پاس ہے. دوسرے پر بھارتی بالر اشون, تیسرے پر نیوزی لینڈ کے ٹیم سوتھی, چوتھے پر آسٹریلیا کے جوش ہیزلووڈ براجمان ہے. بالرز کی فہرست میں حسن علی 5ویں درجے ترقی کرتے ہوئے 16ویں نمبر سے 11ویں نمبر پر پہنچ گئے ہیں. بیٹسمینوں کی فہرست میں پاکستان کے عابد علی 28 درجے ترقی کرنے کے بعد 48 سے 20ویں نمبر پر آ گئے ہیں. ان کے علاوہ بابر اعظم 8ویں پوزیشن پر ہیں. بیٹنگ میں پہلی پوزیشن انگلینڈ کے جوئے روٹ, دوسری آسٹریلیا کے سٹیو سمتھ, تیسری نیوزی لینڈ کے کین ولیمسن کے پاس ہے. اس کے علاوہ وراٹ کوہلی کے پاس 6ٹھی پوزیشن موجود ہے. ناظرین, اب بات کرتے ہیں کچھ حکومت اور الیکشن کے حوالے سے. حکومت اور الیکشن کمیشن کے درمیان الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے معاملے پر ٹھن گئی ہے. وزیر اطلاع فواد چودھری نے واضح اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ای وی ایم پر الیکشن ہوگا تو ہی الیکشن کمیشن کو فنڈز ملیں گے. تفصیلات کے مطابق وفاقی کابینہ اجلاس میں گفتگو کے دوران فواد چودھری کا کہنا تھا کہ الیکشن اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین ای وی ایم پر نہیں ہوتے تو حکومت اس کے لیے فنڈز نہیں دے سکے گی. انہوں نے کہا, الیکشن کمیشن کو صرف وہاں فنڈز ملیں گے جہاں انتخابات ای وی ایم پر ہوں گے, کیونکہ قانون صرف ای وی ایم پر ہونے والے انتخابات کو مانتا ہے. فواد چودھری کا کہنا تھا کہ اگلے تمام ضمنی الیکشن ای وی ایم پر کروانا لازمی ہوں گے. اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے اپنے بیان میں کہا, مہنگائی کا بلند ترین سطح پر پہنچنا معیشت کی تباہی کی دلیل ہے. مہنگائی 13 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے. شہباز شریف کا کہنا تھا کہ عوام مہنگائی کی آگ میں جل رہے ہیں. حکومتی بیانات سے یہ آگ نہیں بجھنے والی.
ماہانہ 11.5% مہنگائی معاشی بربادی کا اعتراف جرم ہے۔ عوام خودکشیاں کر رہے ہیں، حکمران نہ گھبرانے کی تلقین کر رہے ہیں۔ جاری کھاتوں کے خسارے 5.1 ارب ڈالر سے تجاوز کر چکے ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے PNP نیوز یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ